Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you और हम भी दुआ करते हैं, आप भी दुआ करें कि अल्लाह ताला इनके निकामत में, इनके अशार में और निखार पैदा हो। अब आइए दिल लगाकर दूसरी पढ़ लें। मैं अशार पेश करूँ आज। अल्लाह रब्बो मुहम्मद अल्लाह वसल्लम अलैहि वसल्लम मुहम्मद अल्लाह वसल्लम। भाई पेश करता हूँ दुआओं की के आता कैसा आता कैसा समंदर आता कैसा समंदर आता कैसा समंदर आता कैसा समंदर कहाँ से लाओगे आता कैसा समंदर कहाँ से लाओगे लाओगे कहाँ से लाओगे। बाइक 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 ग्राउंड नहीं मिला है कुछ। आप ऐसा करें थोड़ा सा हल्का सा इको और दें। के आता कैसा समंदर आता कैसा समंदर कहाँ से लाओगे आता कर कहाँ से लाओगे मेरे नारे तकबीर नारे इशारे मसले के आला हजरत नारे सब जागे स्माइली नारे सब जागे स्माइली नारे तकबीर नारे इशारे बढ़ते रहिए समंदर कहाँ से लाओगे। अब एक शेर और पढ़ता हूँ, मुलाहिज़ा फरमाए। जरा मोहब्बत से कहते या रसूल अल्लाह और मोहब्बत से कहते या रसूल अल्लाह। जब उनके पाए मुकद्दस जब उनके पाए मुकद्दस जब उनके पाए मुकद्दस कहीं जवाब नहीं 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 मिसाल रूवे मोनवर मिसाल रूवे मोनवर कहाँ से लाओगे मिसाल रूवे नारे तकबीर नारे सलात मसला के आला हजरत
لاؤگے عطا کیسا سمندر کہاں سے لاؤگے. اور بھی شیر سر رسول کی خیرات رسول کی خیرات جس نے پائی ہو در رسول کی خیرات جس نے پائی ہو در رسول کی جس نے پائی ہو در رسول کی خیرات جس نے پائی ہو پھر اس کے جیسا پھر اس کے جیسا سکندر کہاں سے لاؤگے سمندر کہاں سے لاؤگے میرے حضور سے بڑھ کر کہاں سے لاؤگے. اب ایک شیر ذاکر اسماعیلی آپ تک پہنچا رہا ہے. اس شخصیت کا نام آ رہا ہے جو میرے آقا کے سامنے کھڑے ہو کر کے اذان بھی دیتے تھے اور سرکار کے چہرے کی زیارت بھی کیا کرتے تھے. لبوں پہ نام خدا سا من رسول خدا لبوں پہ نام خدا سا من رسول خدا لبوں پہ نام مقدر کہاں پہ لاؤگے بلال جیسا مقدر کہاں پہ لاؤگے عطا کا ایسا سمندر کہاں پہ لاؤگے میرے حضور سے بڑھ کر کہاں بڑھ کے کہاں. حضرات ایک شعر اور آ رہا ہے حضرت مولا کائنات کے حوالے سے. ذرا محبت سے کہہ دیں یا علی, ذرا مجمع کہہ دیں یا علی کے حوالے سے. جو باب علم ہو مولا بھی ہو زمانے کا جو باب علم ہو مولا بھی ہو زمانے کا جو باب علم ہو مولا بھی ہو زمانے
فتح خیبر کہاں سے لاؤگے ذرا محبت سے بہت قیمتی شعر بہت ہی اچھا شعر آپ تک پہنچ رہا ہے حسین بولے بولے حسین بولے بولے حسین بولے میں اصغر کو رنگ میں لایا ہوں حسین بولے میں اصغر کو رنگ میں لایا ہوں حسین بولے حسین بولے میں اصغر کو رنگ میں اب اس کے سامنے لشکر کہاں سے لاؤگے اب اس کے سامنے لشکر کیا کہتا سمندر عطا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عمر مجاہد ملت بستی بستی کریا کریا علم کا دریا فیض کا دریا بول بابو بول بھیا عطا کہتا سمندر کہاں سے لاؤگے میرے حضور سے بڑھ کر کہاں سے لاؤگے اور ایک شعر ملاحظہ کریں سبا سے اپنے کو خواجہ سبا سے اپنے کو خواجہ کے مثل کہتے ہو سبا سے اپنے کو خواجہ کے مثل کہتے ہو سبا سے اپنے کو خواجہ کے مثل کہتے ہو سبا سے اپنے کو خواجہ کے مثل کہتے ہو تم ایک پیالے میں ساگر کہاں سے لاؤگے تم ایک پیالے میں ساگر کہاں سے لاؤگے عطا کہتا سمندر کہاں سے لاؤگے Yeah.
عطا کا ایسا سمندر کہاں اب یہ شعر میں آپ میں اور مچل جائیں پہلے ایک بار سبحان اللہ حضرات اس دور حاضرہ میں اگر حضور تاج الشریعہ کے بعد کوئی ہے تو حضور اسجد میاں دامت برکات ہم کو کیا اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں مزید برکتیں عطا فرمائے مثال حضرت اسجد مثال حضرت اسجد کی جب نہیں ملتی مثال حضرت اسجد کی جب نہیں ملتی مثال حضرت حضرت اسجد کی جب نہیں ملتی مثال حضرت اسجد کی جب نہیں ملتی جواب حضرت اختر جواب حضرت اختر کہاں سے لاؤ گے جواب حضرت اختر کہاں سے لاؤ گے یا رسول اللہ زندہ باد تاج شریعت تاج شریعت تاج شریعت تاج شریعت بڑھ کر کہاں سے لاؤ گے اور اس شعر کو اس طرح سے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اور سن بھی سکتے ہیں ملاحظہ فرمائیں بہت سے دیکھ جنا بہت سے دیکھ جنا دے تو آپ نے لیکن بہت سے دیکھ تو آپ نے لیکن بہت سے دیکھے جنازے تو آپ نے لیکن جواب حضرت اختر کہاں سے لاؤ گے جواب حضرت اختر کہاں سے لاؤ گے بڑھ کرے میرے حضور سے بڑھ کرے کہاں سے لاؤ گے عطا کا ایسا سمندر عطا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے اب ایک شیر فرمائے کرام منبر شریف پہ بیٹھے ہیں ان کے حوالے سے ہزاروں نعت کے شعرا ملیں گے دنیا میں ہزاروں نعت کے شعرا ملیں گے دنیا میں ہزاروں نعت کے شورا ملیں گے دنیا میں ہزاروں نعت کے شورا ملیں گے دنیا میں رضا کے جیسا رضا کے جیسا سخنور کہاں سے لاؤ گے رضا کے جیسا سخنور کہاں سے لاؤ گے
आता का ऐसा समंदर कहां से लाओगे, मेरे हुजूर से बढ़कर कहां से लाओगे। हजरत अब मक्का मुलाहिज़ा फरमाएं, खतीब आज़म हिंदुस्तान, इनकी नकाबत का हल्का पूरे हिंदुस्तान में बज रहा है।